वालेकुम दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है कौन बनेगा डॉलरपति। The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again. अगला सवाल देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम नूर मोहम्मद है। मैं सऊदी अरब में रहता हूँ। मेरा घर इंडिया बिहार में है। हम लोग 6 भाई और 3 बहन हैं। उनका हिस्सा कितना, मतलब वालिद का जो विरासत है उसमें हिस्सा कितना आएगा। और हम लोग 6 भाई जो कमाए हैं पैसा, उसमें हम लोग जगह ज़मीन या घर वर बनाए हैं, उसमें भी बहन का हिस्सा आएगा या उसमें नहीं आएगा। और माँ है अभी। ये हमारे नूर मोहम्मद भाई हैं, सऊदी अरब से सवाल कर रहे हैं। इनका पूछना ये है कि वालिद साहब की वफ़ात हो चुकी है, 6 भाई हैं 3 बहन हैं, तो किसको कितना हिस्सा मिलना चाहिए। आखिर में कहते हैं कि हम भाइयों ने कुछ कमा के बनाया है, तो क्या उसमें भी बहनों का हिस्सा है कि नहीं। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं ये वाज़ेह कर दूं कि विरासत से मुतल्लिक़ जब भी आप सवालात करें तो पहले उसका तरीक़ा समझ लें कि कैसे सवाल किया जाता है। आप यहाँ पे कह रहे हैं कि वालिद साहब की विरासत में इनको देना है, यहाँ आप ये क्लियर नहीं कर रहे हैं कि वालिद साहब की वफ़ात हुई कि नहीं हुई। सबसे पहले तो ये क्लियर करना चाहिए कि वालिद साहब ज़िंदा हैं या फौत हो चुके हैं, क्योंकि अगर वो ज़िंदा होंगे तो उनके माल को बांटने का तरीका अलग होगा। उनका माल विरासत नहीं होगा, वो हदिया होगा। वो चाहें तो दे सकते हैं, लेकिन ज़बरदस्ती उनसे कोई ले नहीं सकता है। और जब वो अपनी मर्ज़ी से देंगे तो कैसे देंगे, उसका पूरा तरीका अलग है। तो ये वजाहत करना बहुत ज़रूरी है कि वालिद साहब की वफ़ात हुई कि नहीं हुई, क्योंकि हमारे यहाँ जो हिंदुस्तान में रहने वाले लोग हैं वो इस बात में कोई फ़र्क करते ही नहीं हैं। बाप ज़िंदा हो या फौत हो गया, उनके लिए बराबर है। बस उसका माल उठा के बांटना है, चाहे अभी बांट लो चाहे मरने के बाद बांट लो। वो दोनों हालतों में मामला बिल्कुल यकसा समझते हैं, जबकि ऐसा हरगिज़ नहीं है। ज़मीन आसमान का फ़र्क है, बहुत फ़र्क है। एक बाप की हयात में उसका माल जो बाप बांटता है उसका तरीका बिल्कुल ही अलग थलग है, और बाप की वफ़ात के बाद उसका माल जो बढ़ता है उसका तरीका बिल्कुल ही अलग है। दोनों तरीका अलग अलग है। इसलिए सवाल करते हुए सबसे पहले इस बात की वजाहत ज़रूरी है कि बाप की वफ़ात हुई है या नहीं, या जिसका माल बांटना है उसकी वफ़ात हुई है या नहीं। दूसरी चीज़ ये कि विरासत से मुतल्लिक़ सवाल पूछते हुए जब आप किसी रिश्तेदार को गिनाएं तो उसका रिश्ता मैयत से जोड़कर बताएं। अभी आपने सवाल किया, आप कहते हैं कि 6 भाई हैं 3 बहनें हैं। हालांकि इस तरह सवाल करना चाहिए कि वालिद साहब की वफ़ात हुई है तो उनके 6 बेटे और 3 बेटियां हैं। ये जो भाई बहन बोल के आप सवाल करते हैं तो इसमें रिश्ता, इन भाई और बहन का आपस में जो रिश्ता है वो आप बता रहे हैं। हालांकि अगर एक आदमी इस पर ध्यान ना दे, इस बारीकी पे, और आपका सवाल सुने, अलग तरीके से जवाब दे सकता है। बल्कि कभी ये भी कह सकता है कि भाई बहन को हिस्सा मिलेगा ही नहीं। ये भी बोल सकता है कि अगर मरने वाले का अब्बा ज़िंदा है तो उनका हिस्सा काट भी सकता है। तो ये ज़हन में रखें कि अगर मरने वाले के बेटा की बात करेंगे, बेटी की बात करेंगे, उनका मामला अलग होता है, और मरने वाले के भाई बहन की बात करेंगे तो उनका मामला अलग है। भाई बहन को कभी हिस्सा मिलता है, कभी नहीं मिलता है, और बेटा बेटी तो उसका हिस्सा तो लाजमी है, मिलना ही मिलना है। तो ये फ़र्क करें। आप सवाल करते हुए औलाद को मरने वाले का भाई बहन ना कहें, औलाद कहें। एक आदमी मर गया, उसके 6 बेटे हैं 3 बेटियां, इस तरह से आप सवाल करें, वरना आदमी क्या जवाब देगा आपको। आप भाई बहन कह रहे हैं, उनको भाई बहन के समझ के जवाब दे या बेटा बेटी समझ के जवाब दे। लेकिन बहरहाल तजर्बे की बात यह है कि अक्सर लोग भाई बहन बोल के औलाद ही को मुराद लेते हैं। इसलिए हम ये मान कर चलते हैं कि आपने जो सवाल पूछा है उसमें 6 भाइयों से मुराद 6 बेटे हैं और 3 बहनों से मुराद 3 बेटियां हैं। तो देखिए, बाप ने जो भी जायदाद छोड़ी है उस जायदाद का इसमें औलाद में तकसीम का जो तरीका है तो अल्लाह ताला ने सूरह निसा में बयान फरमाया है, यूसीकुमुल्लाहु फी औलादिकुम लिज़्ज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन, कि अल्लाह ताला तुम्हें ताकीद करता है, तुम्हारे लिए हुक्म बयान करता है कि तुम्हारी औलाद का हिस्सा कैसे होगा। ज़कर जो मुज़क्कर है उसको कितना मिलना चाहिए, जो मुअन्नस हैं, जो औरतें हैं, तो 2 औरत को जो हिस्सा, 2 लड़की का जो हिस्सा है उतना 1 लड़के का है। यानी लड़के को डबल मिलेगा बनिस्बत उस हिस्से के जो एक लड़की को मिलेगा। तो ये कुरान की आयत है जिसमें अल्लाह ताला ने औलाद का, बेटा और बेटी का हिस्सा बयान फरमाया है। तो आपके मसले में अगर 6 भाई हैं तो 6 का डबल हो गया 12, यानी 12 हिस्से इनके हो जाएंगे, और ये जो 3 बहनें हैं तो 3 हिस्से इनके, कुल 15 हिस्से हो जाएंगे।
تو آپ کے ابا کی جو بھی جائیداد ہے، کھیت ہے، مکان ہے، جو کچھ بھی ہے، اس کی ایک مالیت معلوم کر لیں کہ یہ کتنے کا ہے، پیسے کے فارمیٹ میں اس کو تبدیل کر لیں کہ اگر ہم اس کو پیسے میں دیکھیں تو کل پیسہ کتنا ہے، تو جتنا بھی ہے اس کا آپ 15 حصہ کر لیں، اور 15 حصے میں سے 2 حصہ ہر بیٹے کا اور ایک حصہ ہر بیٹی کا، کیونکہ قرآن نے جو کہا للذکر مثل حظ الانثیین، اس وجہ سے تو ہر بیٹے کا 2 حصہ اور ہر بیٹی کا 1 حصہ کرنے کے لیے آپ کے کیس میں 15 حصے کرنے ہوں گے، کل جائیداد کے 15 حصے کرنے ہوں گے۔ آخر میں آپ نے یہ بھی کہا ہے کہ بھائی لوگوں نے یعنی مرنے والے کے بیٹوں نے اپنی طرف سے بھی کچھ کمائی کی ہے، کچھ بنایا ہے، تو اس میں بھی بہنوں کا حصہ ہے کہ نہیں، ان کی بہنوں کا، مرنے والی کی بیٹی کا حصہ ہے کہ نہیں۔ تو دیکھیے کیسے کمایا ہے یہ تو سمجھنا بڑا ضروری ہے، آپ نے بہت زیادہ تفصیل نہیں دی ہے، اس لیے صحیح جواب دینا بڑا مشکل ہے کہ بھائی لوگوں نے جو کمایا ہے اس کی نوعیت کیا تھی، شکل کیا تھی۔ دیکھیے اگر ایسا ہے کہ بھائی لوگ بالکل آزاد تھے، باپ نے ان کو آزاد کر دیا کہ جاؤ کماؤ کھاؤ، ان کا تعلق باپ سے نہیں تھا، جوائنٹ فیملی میں نہیں تھے، بالکل الگ ہو کے کام کر رہے تھے، اور ایسی حالت میں اگر انہوں نے کچھ اپنا الگ بنایا ہے، کمایا ہے، تو یہ ان کا ہے، ان کے وارثین کا ہے، اس میں ان کی بہنوں کا حصہ نہیں ہے۔ لیکن اگر یہ صورتحال ہوتی ہے کہ جوائنٹ فیملی تھی اور باپ ہی نے سب کو کام پہ لگایا ہے، یعنی اصل کاروبار باپ کا ہے اور بیٹوں کو بٹھا دیا ہے، دکان تھی باپ کی 3-4، ایک دکان پہ کسی بیٹے کو بٹھا دیا، کسی کو کوئی اور کام سونپ دیا، تو اس کیس میں جو بیٹے ہوتے ہیں بظاہر ایسا لگتا ہے کہ وہ خود کا کوئی کاروبار کر رہے ہیں، جبکہ خود کا کاروبار نہیں کر رہے ہوتے ہیں، بلکہ وہ باپ کے ملازم کی حیثیت سے کام کر رہے ہوتے ہیں، وہ باپ کے نوکر ہوا کرتے ہیں وہ۔ تو ایسی صورت میں ان بیٹوں کا خود کی کوئی پراپرٹی نہیں ہوگی، بلکہ انہوں نے جو مزدوری کی ہے، جو کام کیا، اس کا لے سکتے ہیں، اور لے بھی لیا ہوگا، کیونکہ جب باپ اپنی دکان پہ کسی بیٹے کو بٹھاتا ہے تو بیٹا فری میں تھوڑی بیٹھتا ہے، وہ اپنا پاکٹ منی لیتا ہے، کپڑے سلاتا ہے، اور اس کے بچے ہو گئے تو ان کا سب کا پورا خرچہ نکالتا ہے وہ۔ تو یہ اصل میں آپ نے تفصیل ہم کو نہیں دی ہے، یہ جو بھائی لوگ ہیں، بیٹے لوگ ہیں، ان لوگوں نے الگ سے کچھ بنایا ہے تو کس شکل میں بنایا ہے؟ کیا باپ نے بالکل آزاد کر دیا تھا، آزاد ہو کے اپنا کچھ بنایا ہے تو اس میں بہنوں کا حصہ نہیں ہے؟ اور اگر باپ نے ان کو کام پہ لگایا تھا، یعنی باپ کے نوکر کی حیثیت تھی، تو پھر یہ باپ ہی کا ہوگا، اور باپ کا ہوگا تو ساری بہنوں کا بھی اس میں حصہ ہوگا، ان کی بہنوں کا نہیں، باپ کی بیٹیوں کا۔ تو اگر ان کی خود کی پراپرٹی ہے، الگ سے بنایا ہے، تو اس میں بہنوں کا حصہ نہیں ہے۔ البتہ ایک بات دھیان میں رکھیں کہ کبھی کبھی گرچہ ایک شخص کی خود کی پراپرٹی ہو، خود سے کمایا ہے، باپ کا اس میں کوئی رول نہیں، بلکہ باپ کے مر جانے کے بعد کمایا ہے، تو ایسی صورت میں بھی بھائی کی پراپرٹی میں بہن کا حصہ ہو سکتا ہے اگر بھائی کی کوئی مذکر اولاد نہ ہو تو، یا بھائی کی شادی نہ ہوئی ہو، مطلب بھائیوں کی شادی نہیں ہوئی، ایک آدمی کی شادی نہیں ہوئی، تو اس کیس میں اس کی پراپرٹی میں حق بن جاتا ہے اس کی بہن کا۔ یا شادی کیا، کوئی اولاد نہیں ہوئی، تو بھی ایسی شکل میں بھائی کی پراپرٹی میں، بھائی کی جائیداد میں اس کی بہن کا حصہ بن جاتا ہے۔ یا شادی کیا، اولاد ہوئی، لیکن صرف مؤنث اولاد ہوئی، بیٹیاں ہوں، ایسے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں نا جن کی صرف بیٹیاں ہوتی ہیں، تو اگر صرف بیٹیاں ہیں تو بھی ان کی بہن کا اس میں حصہ بنے گا۔ لیکن اگر بھائی لوگوں نے، کسی نے بھی شادی کی، اولاد ہوئی اور کوئی بیٹا پیدا ہو گیا، تو بیٹا پیدا ہونے کے بعد بھائی بہن کا سلسلہ کٹ جاتا ہے وراثت سے۔ جیسے ہی بیٹا پیدا ہوا، بھائی بہن کا حصہ ختم، وراثت سے ان کا لنک ختم ہو گیا۔ لیکن جب تک ایک آدمی کے یہاں مذکر اولاد نہیں پیدا ہوتی، بیٹا پیدا نہیں ہوتا، تب تک اس کی پراپرٹی میں، چاہے وہ شادی شدہ ہو یا غیر شادی شدہ ہو، بال بچوں والا ہو، بغیر بال بچوں والا ہو، جب تک اس کے پاس بیٹا نہیں ہوگا تب تک اس کی پراپرٹی میں اس کی بہن کا حصہ رہے گا۔ تو اب کیا صورتحال ہے، یہ واضح نہیں آپ کے سوال میں کہ 6 لوگ ہیں، انہوں نے اپنی جو پراپرٹی بنائی ہے، جو آپ کہہ رہے ہیں، وہ الگ سے کس طرح سے بنائی ہے؟ پہلی بات یہ واضح نہیں ہے، اور پھر یہ بھی وضاحت طلب ہے کہ ان 6 لوگوں کی پوزیشن کیا، انہوں نے شادی کیا نہیں کیا، بچے کتنے ہیں، کیا ہے، یہ ساری چیزیں معلوم ہوں گی تو بتایا جا سکتا ہے کہ بہنوں کا حصہ ہے کہ نہیں ہے۔ بہرحال ایک اندازے سے میں نے آپ کو جواب دے دیا ہے، اور اس جواب کی روشنی میں انشاءاللہ آپ خود فیصلہ کر سکتے ہیں کہ صحیح صورتحال کیا ہے اور اس صورتحال میں کس کا کیا حق ہو سکتا ہے۔ لیکن پھر بھی اگر آپ کے لیے جواب واضح نہ ہو تو آپ پھر سے دوبارہ اپنی تفصیل بھیجیں کہ جس کی پراپرٹی کی بات ہو رہی ہے ان کی وفات ہوئی کہ نہیں یہ بتائیں، اور پھر ان کے بیٹا بیٹی کے تعلق سے بتائیں، یہ بھی بتانا تھا اگر ہیں تو ان کی بیوی ہے کہ نہیں، بچوں کی ماں ہو سکتا ہے وہ زندہ ہو اور آپ اسے چھوڑ رہے ہیں، اگر وہ زندہ ہے تو اس کا بھی حق ہوتا ہے، یہ چیز بتانے کی کوشش کریں۔ پھر یہ الگ سے انہوں نے کمایا ہے، بھائیوں نے، بیٹوں نے، تو کیسے کمایا ہے وہ بتائیں۔ پھر ان
بیٹوں کی شادی ہوئی کہ نہیں ہوئی, بچے کیا ہیں, یہ ساری تفصیلات بتائیں گے تو صحیح اور فائنل جواب آپ کو دیا جا سکتا ہے. امید ہے کہ بات آپ کے لیے واضح ہوگی.